ذي الحجة. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سید محمود حسینی قادری الرفائی المعروف سادات پیر بغدادی نقیب روضہ رحمانیہ خطے سانحی نام پلی دار السلام روڈ ذی الحجہ کے وظائف بیان کر رہا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو تخلیق فرمائے. اول ما خلق اللہ نوری وکل شیء من نور، یعنی میں اللہ کے نور سے اور ساری کائنات میرے نور سے ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو چہارشنبے کے دن تخلیق فرمایا. اس لحاظ سے چہارشنبے کا دن تمام امت محمدیہ کے لیے مبارک ہے. بزرگان دین کا اپنے وظائف میں چہارشنبے کا دن بھی اہتمام فرماتے تھے، جیسا کہ نوافل، سورہ نور، دعائے نور، آیت نور کثرت سے پڑھتے. اسی لیے آج تک ان کے مزاروں سے بندگان توحید فیض پاتے ہیں. اس ماہ ذی الحجہ کی پہلی چہارشنبے کو صبح 10-11 بجے کے درمیان یا بعد نماز ظہر 12 رکعت نماز 6 سلام سے پڑھنی ہے، اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص 3 بار، سورہ فلق 3 بار، سورہ ناس 3 بار پڑھیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس نماز پڑھنے والے کے گناہ معاف فرما کر مغفرت فرمائے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس پر سے عذاب قبر ہٹا دے گا اور بروز حساب اسے صدیقیوں میں شامل کرے گا. آمین.